نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ارشاد باری تعالی ہے، ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا اندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ کے سوا دوسرے مد مقابل یا شریک بنا لیتے ہیں اور ان سے ایسی محبت رکھتے ہیں جیسی محبت اللہ کے ساتھ ہونی چاہیے، حالانکہ ایمان رکھنے والے لوگ سب سے بڑھ کر اللہ کو محبوب رکھتے ہیں. کاش جو کچھ عذاب کو سامنے دیکھ کر انہیں سوجنے والا ہے وہ آج ہی ان کو سوج جائے کہ ساری طاقتیں اور سارے اختیارات اللہ ہی کے قبضے میں ہیں، اور یہ کہ اللہ سزا دینے میں بھی سخت ہے. جب وہ سزا دے گا تو اس وقت کیفیت یہ ہوگی کہ وہی پیشوا اور رہنما جن کی دنیا میں پیروی کی گئی تھی اپنے پیروکاروں سے بے تعلقی ظاہر کریں گے، مگر سزا پا کر رہیں گے اور ان کے سارے اسباب اور وسائل کا سلسلہ کٹ جائے گا. اور وہ لوگ جو دنیا میں ان کی پیروی کرتے تھے کہیں گے، کاش ہم کو پھر ایک موقع دیا جاتا تو جس طرح آج یہ ہم سے بیزاری ظاہر کر رہے ہیں ہم ان سے بیزار ہو کر دکھا دیتے. یوں اللہ ان لوگوں کے وہ اعمال جو یہ دنیا میں کر رہے ہیں ان کے سامنے اس طرح لائے گا کہ یہ حسرتوں اور پشیمانیوں کے ساتھ ہاتھ ملتے رہیں گے مگر آگ سے نکلنے کی کوئی راہ نہ پائیں گے. وَمِنَ النَّاسِ، لوگوں میں سے، مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا، کچھ ایسے بھی ہیں جو یہ کھلے کھلے آثار دیکھتے ہوئے بھی، جو اتنی خوبصورت سینری دیکھتے ہوئے بھی، اتنی حیرت انگیز تصویر دیکھتے ہوئے بھی کیا کرتے ہیں؟ اوروں کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں اور شریک بنا بیٹھتے ہیں. یحبونہم کحب اللہ، ان سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کی جاتی ہے. بنیادی طور پر انسان اپنی فطرت کے لحاظ سے مجبور ہے کہ وہ کسی سے شدید محبت کرے. اصلی بات یہ ہے کہ انسان کمزور ہے، اپنی فطرت کے اعتبار سے کئی قسم کی کمزوریاں رکھتا ہے. ان کمزوریوں کی تکمیل کے لیے وہ ہمیشہ کسی کا سہارا ڈھونڈتا ہے. یعنی ہر انسان کے اندر کیا ہے؟ ایک کمزوری ہے، یا کمی، یا کوتاہی، یا ڈیفیشنسی. وہ کیوں ہے؟ کیونکہ انسان ہے نا. اگر یہ کمزوری نہ ہوتی تو پھر خدا ہوتا، کیونکہ اس کے اوپر تو پھر اللہ تعالی کی ذاتی ہے، باقی ساری مخلوق تو اس سے کم ہے. تو انسان چونکہ کمزور ہے اس کے اندر کمی ہے. جب انسان کو اپنی کسی کمی کا احساس ہوتا ہے تو وہ لازمی طور پر کسی ایسی چیز کا سہارا لینا چاہتا ہے جو اس کی اس کمی کو دور کر دے. وہ ڈپینڈ کرنا چاہتا ہے کسی چیز پر، پھر وہ سوچتا ہے کہ کس چیز پر ڈپینڈ کرے، کس پر بھروسہ کرے، کس کا سہارا لے. تو قدرتی طور پر وہ اس چیز کا سہارا لینا چاہتا ہے جس کو وہ اپنے سے مضبوط سمجھتا ہے، اپنے سے بہتر سمجھتا ہے، اپنے سے زیادہ طاقتور سمجھتا ہے. اور عموماً جس چیز کو انسان اپنے سے بہتر سمجھتا ہے اس سے محبت کرنے لگتا ہے، اور پھر
انسان کے محبت کے یہ جذبات بسا اوقات اس ہستی کو اس کا معبود بنا دیتے ہیں, اس ہستی کو انسان کا معبود بنا دیتے ہیں, جس چیز سے بھی انسان پھر شدید محبت کرنے لگتا ہے دراصل وہی چیز اس کا معبود ہو جاتی. تو شرک کیا ہے؟ شرک بنیادی طور پر چاہت, محبت, عبودیت کے جذبات کو اللہ کے سوا کسی اور کے نام کرنا, اللہ کے علاوہ کسی اور کو مرکز عبادت بنا لینا. کیونکہ عبادت کی جو طلب ہے نا وہ انسان کی فطرت میں ہے, کیونکہ انسان کو اللہ نے بنائے اپنی عبادت کے لیے نا. قرآن پاک میں آتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. تو وہ عبادت کی جو ایک ضرورت ہے وہ ہر انسان اور ہر جن کے اندر ہے. وہ کسی کو پوجنا چاہتا ہے, کسی کے آگے جھکنا چاہتا ہے, کسی کے نام اپنی ساری عقیدت اور محبت وابستہ کر لینا چاہتا ہے. اور یہ حق صرف اللہ کا ہے, کسی انسان کا نہیں ہے, کسی اور مخلوق کا نہیں ہے. اس لیے جب کوئی اللہ کے سوا کسی اور کی طرف ایسے ہی مائل ہو جاتا ہے جیسے اللہ کی طرف ہونا چاہیے, کیونکہ انسان کے اندر اس کے جذبات جو ہیں وہ اتنی شدید تر قوت رکھتے ہیں کہ جس چیز کی طرف وہ مائل ہو جاتا ہے پھر اس کے راستے میں ہر رکاوٹ اور ہر خطرے کو وہ عبور کر لیتا ہے. تو اب دو تین باتیں ہوگی نا. نمبر ایک, انسان کمزور ہے, وہ اپنی اندر کی کمزوری کو باہر کی کسی طاقت سے کیا کرنا چاہتا ہے, پورا کرنا چاہتا ہے. نمبر دو, انسان کے اندر عبادت کی ایک طلب ہے, پیاس ہے. انسان اپنے جذبات کو کسی ایک ہستی کے نام وابستہ کرنا چاہتا ہے, اور پھر اس کے خیالات اور اس کے جذبات اور اس کا سب کچھ اس کے گرد ہو جاتا ہے اور وہ ایک طرح سے اس کا معبود بن جاتا ہے. یہیں سے پھر شرک کی ابتدا ہو جاتی ہے. اب دیکھیں کہ دنیا میں کس کس چیز کو معبود بنایا گیا ہے. اللہ تعالی کے بعد کچھ لوگوں نے فرشتوں کو خدا بنا لیا, کچھ نے سورج کو خدا مان لیا, کسی نے چاند کو خدا مان لیا, کوئی آگ کو خدا مان بیٹھا, کوئی پانی کی عبادت کرنے لگا, کوئی پتھروں کو گھڑ کے سامنے رکھ کے ان کی پوجا کرنے لگا. یہ سب کچھ کیوں ہوا, کبھی سوچا آپ نے؟ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ انسان کسی مضبوط ہستی کا سہارا ڈھونڈتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات تو نظر نہیں آتی, یہ بڑی بڑی چیزیں جو ہمیں اٹریکٹ کرتی ہیں نظر آتی ہیں تو ہم انہی میں الجھ کے رہ جاتے ہیں. اسی چیز کا اللہ تعالیٰ یہاں شکوہ کرتے ہیں. تو یہ آیت جو ہے یہ دراصل اللہ تعالیٰ کا شکوہ ہے. کیا؟ وَمِنَ النَّاسِ, اور لوگوں میں سے, مَن يَتَّخِذُ, جو بنا لیتے ہیں, مِن دُونِ اللَّهِ, اللہ کو چھوڑ کر, اندادن, کچھ شریک, ان کی عقیدتیں اور محبتیں اور جذبات اللہ کے سوا دوسروں کے گرد گھومنے لگتے ہیں. يُحِبُّونَهُمْ, وہ ان سے محبت کرتے ہیں, كَحُبِّ اللَّهِ, ایسی محبت جیسے اللہ سے ہونی چاہیے. وَالَّذِينَ آمَنُوا, اور وہ لوگ جو ایمان لائے, اشد حبا للہ, اللہ کی محبت میں سب سے زیادہ شدید ہوتے ہیں. جن لوگوں کو اللہ کی ہستی کا تعارف ہو جاتا ہے وہ لوگ پھر اللہ سے سب سے بڑھ کر پیار کرنے لگتے ہیں, کیونکہ اس کی ایک ایک نشانی جو ہے وہ ان کو مسحور کرتی ہے, حیران کرتی ہے, وہ اس میں کھو جاتے ہیں, وہ اس بات میں حیران ہو جاتے ہیں کہ کون ہے وہ جس نے ان سب کو بنایا ہے. پھر وہ بنائی ہوئی چیزوں میں نہیں کھو کر رہ جاتے بلکہ ان کے ذریعے اللہ تعالی تک پہنچتے ہیں. والذین آمنوا اشد حبا للہ, لیکن وہ لوگ جو اس حقیقت سے دور رہتے ہیں ان کے لیے وارننگ ہے. ولو یر الذین, کاش کے دیکھیں وہ لوگ, ظلموا, جنہوں نے ظلم کیا, یہاں ظلم سے مراد کیا ہے؟ شرک. اذ یرون العذاب,
کہ جب وہ عذاب دیکھیں گے تو پکار اٹھیں گے.